جی دوستو، تو نیوزی لینڈ وارڈ کی میں بات کر رہا تھا۔ یہ نیوزی لینڈ وارڈ کے ہمارے پاس 2 میل ہیں اور 12-13 فیمیل ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ کانوں پہ میں نے کلر لگایا ہوا ہے پہچان کے لیے، ٹھیک ہے جی۔ یہ جو بھائی لینا چاہے وہ لے سکتا ہے، کوئی 13-14 ہمارے پاس مادہ ہیں۔ ایک فلیمس میں بھی پڑی ہوئی ہے، یہ بھی ہیوی ویٹ میں ہے، ٹھیک ہے جی، یہ ہیوی ویٹ میں۔ اچھا، یہ ساری نیوزی لینڈ وائٹ کی مادہ ہیں، ٹھیک ہے، امپورٹڈ اور پاکستانی بریڈ مکس ہے۔ سارے بٹل سسٹم کے عادی ہیں اور یہ سارے بوتل سے پانی پینے والے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھی بریڈ ہے، بچوں کی کیئر اچھی طریقے سے کرتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ ایک اوپر ہے، ہم نے فلیمش فوکس سے کراس کرائی تھی، اس نے بھی بچے دیے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ ساری کراس ہو گئی ہیں، بچے ان کے دیکھیں جی، اچھی طریقے سے کیئر کریں، ہیوی ویٹ میں۔ یہ جو بھائی لینا چاہتے ہیں اس کے ساتھ ہمارا ایگریمنٹ ایسے ہے کہ اس سے ہم 7,000 کا کلو لیں گے مادیوں کا، 5,000 کا کلو لیں گے نروں کا، ٹھیک ہے۔ 2.5 کلو کا جوئی ہو جائے ہمیں دے، 12 سال تک ہمارا یہ کنٹریکٹ ہے۔ اس کے بعد وہ میٹ پہ کام کرے، ذبح کرتا ہے، جو بھی کرتا ہے وہ اس کی اپنی مرضی ہے۔